बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, खेल यूं ही शुरू नहीं हुआ करते। ये देखिए, ये एक ऐसा किरदार जो छलावे की तरह पूरी मुस्लिम दुनिया की इज्जत नफ्स पामाल करता, स्क्रीन पर नाचता, बैतुल मुकद्दस के गुंबद पर अपने नापाक कदम रखता है। एक ऐसी सीरीज जिसमें इस्लामिक कल्चर को जाहिल और बुद्धुओं का कल्चर दिखाया जा रहा था। मैं बात कर रहा हूँ असैसिन क्रीड सीरीज के बारे में। इस सीरीज के जरिए एक ज़ायनिस्ट क्रिश्चियन जंगजू का जो खाका पूरी दुनिया के बच्चों के ज़हनों में उभारा जा रहा था, वो निहायत पावरफुल था। ये सीरीज 5th जनरेशन वार में उम्मते मुसलमान के लिए एटम बम से कम नहीं थी। ये बुक सीरीज से वीडियो सीरीज में कन्वर्ट हुई, फिर इसे गेम्स में कन्वर्ट करके हर घर की दहलीज तक पहुंचा दिया गया। ये वो सीरीज है जिसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की धज्जियां बिखेरी गई हैं और बैतुल मुकद्दस की बेहरुमती दिखाई गई है। नाज़रीन, हमारे पास सवाए बेबसी के कुछ भी नहीं था। ईसाई इस सीरीज के जरिए अपनी बहादुरी, चालाकी और बेजिगरी का खुलकर मुजाहरा कर रहे थे, लेकिन शायद वो ये नहीं जानते थे कि बातिल चाहे कितना ही पुरकशिश क्यों ना हो, कभी इंसानी फितरत का हिस्सा नहीं बन सकता, क्योंकि इंसानी फितरत में इस्लाम मौजूद होता है। नाज़रीन, असैसिन क्रीड और गेम ऑफ थ्रोन का जादू सर चढ़कर बोल रहा था कि अचानक अक़वाम आलम ने एक धुन और उस धुन के अंदर एक ललकार को सुना। नाज़रीन, एक अर्तुगरुल गाजी वो था जिसने 1000 साल कबल असैसिन क्रीड का पहला वर्जन यानी सलीबी और मंगोल फौजों को वक़्त की राख बनाया था। और दोबारा जब असैसिन क्रीड ने मैदान और शक्ल बदलकर मुसलमानों की अजमत को तार तार करना चाहा, तो अर्तुगरुल एक बार फिर मैदान कारजार में मौजूद था। और आज की तारीख में असैसिन क्रीड के टॉप 10 रैंक से बाहर होने पर BBC, अल जज़ीरा, वॉइस ऑफ अमेरिका समेत पूरी दुनिया का यहूदी मीडिया अर्तुगरुल गाजी पर चढ़ दौड़ा है। पाकिस्तान में लिबरल्स, एथियस्ट, फेक कौमियत परस्त, मौलवी बेजार और मौलवी परस्त हर तरफ से चीखो पुकार बता रही है कि असैसिन क्रीड और इस्लाम मुखालिफ गेमों पर खामोशी इख्तियार करने वालों से अब दर्द सहा नहीं जा रहा। जबकि अभी मेरी कौम के बच्चों ने 5th जनरेशन वार में दुश्मन की तरफ यूनुस एमरे और सुल्तान अब्दुल हमीद ड्रामे का एटम बम चलते दिखना है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, इस वीडियो में हम अर्तुगरुल गाजी सीरीज के बारे में कुछ खास बातें डिस्कस करेंगे। मसलन इसके शूटिंग पॉइंट्स, शूटिंग से कुछ दिन पहले क्या होता रहा, इसकी शूटिंग्स कहाँ हुई, इस सीरीज का एक्टर्स की जिंदगी पर क्या असर हुआ और किस तरह इस ड्रामे के गैर मुस्लिम फैंस अदाकारों के हाथ पर इस्लाम कबूल कर रहे हैं। आज हम मुख्तसर तरीन वक्त में इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। खुतुन ज़रात, मैं हूँ इमरान अदीब और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज वर्ल्ड। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ घंटी के बटन को क्लिक जरूर कीजिए। नाज़रीन, ये ड्रामा इस्तांबुल के एक नवाही गांव रीवा में फिल्माया गया। रीवा में फिल्माने की वजह उसकी सुपर लोकेशन है, जहां उसमें ऊंची नीची पहाड़ियां और सब्ज मैदान हैं, बड़े बड़े जंगलात और नदियां हैं। वहीं ये इस्तांबुल के काफी नजदीक भी है। चूँकि इस ड्रामे की कास्ट 5000 लोगों पर मुश्तमिल है, लिहाजा किसी दूर मुकाम पर शूटिंग और 5000 लोगों को लाना ले जाना एक बहुत बड़ा मसला था। एक्टर्स इस्तांबुल एयरपोर्ट से आध पौने घंटे में यहाँ पहुँच जाते हैं। ये इलाका किसी भी किस्म की तारीखी फिल्मिंग के लिए अपना सानी नहीं रखता। नाज़रीन, एंजन ऑल्टन जो कि इस ड्रामे में अर्तुगरुल गाजी का किरदार निभा रहे हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि उन्हें ड्रामा साइन करते वक्त बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि वो किस कदर बड़ा काम करने जा रहे हैं और ये ड्रामा बजाते खुद उन पर किस कदर असरअंदाज होगा। ड्रामे की शूटिंग शुरू करने से पहले 5000 लोगों की कास्ट को छोटी छोटी टोलियों में बांट दिया गया, जिन्हें ट्रेन करने के लिए हॉलीवुड से स्टंटमैन और स्किल टीचर्स हायर किए गए। ड्रामे की शूटिंग से 3 महीने पहले तक तमाम अदाकारों को बाकायदा जंगी तरबियत दी गई। घुड़सवारी, तलवार जनी, दुश्मन को ललकारते हुए वोकल्स कैसे लेवल पर रखने हैं, ये सब चीजें सिखाई गई। नाज़रीन, एंजन ऑल्टन कहते हैं कि मेरे लिए ये सीरीज भी दूसरे ड्रामों की तरह ही थी, यानी मुझे सिर्फ पैसा कमाना था। लेकिन शूटिंग से कुछ दिन पहले हमें इस बात पर कायल किया गया कि असैसिन क्रीड जैसे इस्लाम मुखालिफ कंटेंट के लिए हमें शमशीर बेनियाम साबित होना है
اور یہ ایک جہاد ہے اور ہم ہی وہ مختصر سا طبقہ ہیں جو اس سیریز کے ذریعے پوری امت کی ڈائریکشن طے کر سکتے ہیں۔ تو انجائن ایلٹن کہتے ہیں کہ ہماری پوری کاسٹ بہت زیادہ جذباتی ہوگی، شاید پیسے کے لیے ہم اتنا بہتر کام نہ کر پاتے جتنا ہم نے خود کو شمشیر بے نیام سمجھ کر کیا۔ ناظرین، دلچسپی کا پہلو یہ بھی ہے کہ ڈرامے میں دکھائے جانے والے تمام ان ڈور شاٹس ترکی کے کسی دور دراز مقام کے نہیں اور نہ ہی یہ کسی پرانے شہر کے ہیں، بلکہ استنبول شہر کی ایک ویران فیکٹری میں ہی فلمائے گئے ہیں۔ یہ اس فیکٹری کی تصاویر ہیں جو کئی سالوں سے بند پڑی تھی اور ایک بہت بڑے رقبے میں پھیلی ہوئی تھی۔ ڈائریکٹرز نے اسی فیکٹری کے صحن میں گتے اور لکڑی سے 1000 سال پرانے مکانات تعمیر کروائے اور فیکٹری کے ہال اور کمروں کو صلیبی اور منگول شہنشاہوں کی محلات دکھایا۔ ڈرامے کے ایک اور اہم کردار سلیمان شاہ، جن کا اصل نام سردار گوکن ہے، انہوں نے کہا کہ میں سچ میں خود کو سلیمان شاہ ہی سمجھتا ہوں اور اپنے کندھوں پر اپنے قبیلے اور امت کا ویسا ہی بوجھ محسوس کرتا ہوں جیسا 900 سال قبل اصل سلیمان شاہ نے محسوس کیا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ میں جذباتی سینز میں کبھی آنسو نکالنے کے لیے کوئی دوا استعمال نہیں کرتا۔ ختم نظرات، کردوغلو۔ ناظرین، ڈرامے میں کردوغلو کا کردار کافی نیگیٹو رہا ہے۔ ریوا میں جب ان کی لاسٹ شوٹنگ تھی، یعنی انہیں اپنی غداری کی وجہ سے سر قلم کروانا تھا ڈرامے کے اسکرپٹ کے مطابق، لیکن شاٹ اوکے ہونے کے بعد یہ کافی جذباتی ہو گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اس ڈرامے کو جاب سمجھ کر کرنے آئے تھے، لیکن یہ ڈرامہ اپنے آپ میں ایک دنیا ہے، میرے لیے اس کو چھوڑ کر جانا خاصا مشکل ہے۔ کردوغلو، جن کا اصل نام حکان والنی ہے، یہ ڈرامے سے ہٹ کر ایک نہایت وفادار، خوش مزاج اور ہر دل عزیز شخصیت ہیں۔ ناظرین، ارطغرل سیریز کی شوٹنگ ریوا اور استنبول کی اس فیکٹری میں جب تک جاری رہی، سرکاری افسران اور وزراء خود جا کر اس ڈرامے کی نگرانی کرتے رہے۔ ریوا میں طیب اردگان خود گئے اور ایکٹر سے وہی باتیں دہرائیں جو پہلی شوٹنگ سے پہلے سمجھا دی گئی تھی۔ ختم نظرات، اس ڈرامے میں ٹیکنیکلی خاص بات یہ ہے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی کاسٹ رکھنے والا ڈرامہ ہے۔ اگر اسیسن کریڈ یا کسی ہالی ووڈ سیریز مثلاً ہیری پوٹر کی بات کی جائے، گیمز آف تھرونز جیسی سیریز سے موازنہ کیا جائے، تو بجٹ کے حساب سے ارطغرل سیریز ہالی ووڈ سیریز کے پاس بھی نہیں پھٹکتی، یعنی اتنے کم بجٹ میں یہ سیریز بنائی گئی ہے۔ لیکن خواتین حضرات، اب اطلاعات یہ ہیں کہ ارطغرل غازی سیریز دیکھنے کے بعد غیر مسلم شائقین اب اس ڈرامے کے اداکاروں کے ہاتھ پر اسلام قبول کر رہے ہیں۔ ناظرین، کیا اسیسن کریڈ، ہیری پوٹر اور گیمز آف تھرون کا جادو اتنا ہی کمزور تھا کہ غیر مسلم شہری اس محض ایک ڈرامے کے پیچھے اپنی پوری زندگی بدلنے چل نکلے ہیں؟ ختم حضرات، اسلام دشمن قوتوں نے جتنا بھی کنٹینٹ پروڈیوس کیا ہے وہ انسان کے سفلی جذبات کی تسکین تو کرتا ہے، لیکن انسانی روح کے اندر اللہ نے جو نور رکھا ہے اس کو ابھرنے کے لیے کنوینس نہیں کرتا۔ معزز خواتین حضرات، ارطغرل غازی سیریز کی خوبی یہ ہے کہ اس میں وہ تمام چیزیں شامل کر دی گئی ہیں جو ایک انسان کی عظمت کو بلند کرتی ہیں۔ حالانکہ جن غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا ہے یا بعد میں کریں گے، انہوں نے اس ڈرامے میں صلیبی مرتے نہ دیکھے ہوں گے، یہودی اور عیسائی نظریات مٹی میں ملتے نہ دیکھے ہوں گے، سب کچھ دیکھا ہوگا، لیکن ساتھ یہ بھی دیکھا ہوگا کہ مسلم کمیونٹی کی وحدت اور اس وحدت کے حصار میں ملنے والا تحفظ کتنا خوبصورت ہوتا ہے۔ عورت جسے یورپ میٹ پیس یعنی گوشت کا لذیذ لوتھڑا سمجھتا ہے، اسلامی معاشرہ اس کو کس قدر احترام کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ غیر مسلم شہری کے لیے اسلامی معاشرہ اور مسلمان کی تلوار کتنی رحم دل ثابت ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ سب چیزیں تو ایک طرف انسان کو روحانی طور پر مطمئن کرنے کے لیے اور باوقار زندگی گزارنے کے لیے اسلام کا جو لاہی عمل اس ڈرامے میں دکھایا گیا ہے وہ کسی بھی غیر مسلم کی کایا پلٹنے کے لیے کافی ہے۔ یورپ نے پچھلی 1.5 صدی میں اسلام کے چہرے پر جو داغ ڈالے تھے، اب اللہ کے فضل و کرم سے وہ ٹرکش فیس فریش کے ذریعے بڑی تیزی سے صاف ہو رہے ہیں۔ اور اب ذرا بات کر لیں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ارطغرل سیریز سے پیدا ہوئی صورتحال پر۔ لالی ووڈ ایکٹرز اور فری تھنکرز کو اس وقت بہت جلاب لگے ہوئے ہیں۔ شان صاحب کی ٹلی تو میں نے پچھلی ویڈیو میں کھڑکا دی تھی، تو اس پر کچھ جلابیوں نے مجھے یہاں بھی اور ان باکس میں آ کر بہت ساری گالیاں دی، اور ساتھ ہی شان صاحب کی پاکستان فلم انڈسٹری کے لیے جو شاندار خدمات ہیں وہ گنوائیں۔ خیر، اگر کوئی سوشل میڈیا پر ارطغرل سیریز کو لے کر چون چاں کرے تو اسے صرف اور صرف ایک سوال کیجیے،
کہ آخر اس سیریز کا نقصان کیا ہے۔ آگے سے وہ کہے گا کہ جی یہ کریکٹر تو ٹرکش ہسٹری کے ہیں، ہمارے تو ہیں ہی نہیں۔ ان سے چس لیتے ہوئے ذرا فرمائیے گا کہ جناب مسٹر چپس ہمارے پھپھڑ لگتے ہیں جن کو پچھلے 30 سال سے پڑھا رہے ہو، شیکسپیئر ہمارا کھالو لگتا ہے جو ہر دوسرا حوالہ اس کا دیتے ہو، اور یہ پھٹی پینٹیں اور یہ جھاڑو نما ہیئر کٹ کس آسمانی صحیفے میں لکھے ہوئے ہیں جن کو پروموٹ کرنے کے لیے دن رات لگے رہتے ہو۔ اور ناظرین ساتھ لگتے ہتھے بھی کہہ دیا جی سانو پتا ہے پیڑاں کیوں تے کتوں اٹھدیاں پیاں نے۔ ناظرین ارطغرل سیریز کے بعد 5th جنریشن وار میں سلطان عبد الحمید اور یونس ایمرے اب تباہی مچانے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، چینل کو سبسکرائب کیجئے، نیچے کومنٹ ضرور کیجئے کیونکہ میں آپ کے تمام کومنٹس پڑھتا ہوں، اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔